السلام علیکم گائز، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں سنین ولوگ، امید کرنا سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج کا ولوگ بہت ہی اسپیشل ہے، میں پنڈ جا رہا ہوں، تھوڑا نا پنڈ کا ویو شیئر کروں گے، اور ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھنی ہے، سکپ نہیں کرنی، لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کرو۔ اور وہ جو لال والا بٹن ہے اس پہ بھوکمپ لے کے آؤ یا پھر بھوچال، مجھے نہیں پتا، بس کلک ہو جانا چاہیے۔ ویڈیو بڑی پیاری بننی ہے، پورا ماحول ہوئے گا پنڈ دا، اور پنڈ جانا ہے، پنڈوں جانا ہے تاندلے، تاندلے کام ہے نادرا دفتر، اتوں جانا ہے سمندری، اتنے پٹواری نے بھی چھوٹا جہا کام ہے۔ میں مکمل تھوڑے نال سارا ویو شیئر کرانگے، نال پوری جتھے جتھے جانا تھوڑے نال لوکیشن شیئر کرانگے۔ ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھنی، سکپ نہیں کرنی۔ ہوں نکلنے اپنے سفر تے۔ بھائی پہنچ گئے ہیں جی بائی پاس، اللہ خیر و خیر رکھے۔ آدھے گھنٹے دے پنڈ اپنے ہوں گے۔
تو جی گائے پنڈ پھر تر کے آ گئے، سمندری گئے، تاندلے گئے، اتنے نادرا دفتر بھی کام کام سے نال پکیا تے نال شیئر کیتی ہے۔ امید کرنا تمہیں پسند آئے گی، لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کرنا۔ ان شاء اللہ نیکسٹ بلاگ سے ملیں گے بہت جلد۔